السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کریں گے گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی، اپنے کی انسرٹ کی ہے اور اس کو ٹرن کیا ہے، گاڑی میں کلک کی نوائس آئے گی لیکن گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی۔ تو سب سے پہلے ہم چیک کریں گے بیٹری کو کہ بیٹری کے ٹرمینل لوز تو نہیں ہے، اگر وہ لوز ہیں تو ان کو صحیح سے ٹائٹ کر دیں اور ٹرمینل پہ کوئی رسٹ وغیرہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر رسٹ ہے تو اس پہ نارمل پانی ڈالیں گے اور اس کو کلین کر کے اچھا سے دوبارہ سے ٹائٹ کر دیں۔ اگر آپ نے بیٹری کے ٹرمینل کو ٹھیک سے چیک کر لیا ہے کہ وہ لوز نہیں اور ان میں کوئی رسٹ نہیں ہے تو آپ سوئچ آن کر کے اپنی ہیڈ لائٹ آن کر کے دیکھ لیں آیا کہ بیٹری فل چارج ہے کہ ڈاؤن چارج ہے۔ اگر وہ ڈاؤن چارج ہے یا تو آپ نے لاسٹ ٹائم گاڑی بند کرتے ہوئے کوئی چیز آن رکھی جس کی وجہ سے بیٹری ڈاؤن ہو گئی ہے، یا تو پھر آپ کا جو الٹرنیٹر ہے وہ خراب ہو سکتا ہے جو کہ اچھی طریقے سے بیٹری کو چارج نہیں کر رہا۔ اگر آپ کی بیٹری بھی ٹھیک ہے، فل چارج ہے اور آپ کا الٹرنیٹر بھی ٹھیک ہے تو اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سٹارٹر کی۔ بعض اوقات سٹارٹر جام ہو جاتا ہے، آپ اس پہ ہتھوڑے کی مدد سے ضرب لگائیں تو شاید وہ کام کرنے لگ جائے۔ اگر وہ کام نہیں کر رہا تو اس کا مطلب ہے یا تو اس کے بش جو ہیں وہ لوز ہیں اور وہ سٹارٹر خراب ہے۔ اگر آپ کی چابی ٹرن ہے اور سلنڈر جو ہے کی سلنڈر وہ کلکنگ نائس نہیں کر رہا تو آپ پہلے فیوز بیکس کو چیک کر لیں۔ فیوز باکس میں فیوز کور کے بیک سائڈ میں یہ ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے، جیسے کہ یہ اگنیشن سٹارٹر اور اگنیشن کی یہ جو کوائلز ہوتی ہیں آپ ان کو چیک کر لیں گے کہ آیا یہ ٹھیک ہیں کہ خراب ہیں۔ اگر وہ خراب ہیں تو ان کو ریپلیس کریں اور اس کے بعد آپ سٹارٹر کو چیک کریں گے کہ سٹارٹر تک کرنٹ جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا۔